كليسا حرم میں شیخ حرم بے قرار بیٹھے ہیں خدا ملانا وہاں بھی تو ہار بیٹھے ہیں نگاہ یار نے بخشی تو ہم نے یہ جانا لباس یار میں پروردگار بیٹھے ہیں نہ حرم میں نہ کلیسا سیار میں پروردگار بیٹھے ہیں نہ حرم میں نہ کلیسا میں نہ بت خانے میں نہ حرم میں نہ کلیسا میں نہ بت پروردگار عشق ہے پروردگار عشق ہے جان حیات ہے پروردگار عشق ہے جان حیات ہے سب کچھ میرے لیے میرے آقا کی ذات ہے نہ حرم میں نہ کلیسا ساقی امام ہے میں خانہ میرا کعبہ ساقی امام ہے میں مست ہوں نماز میری بادہ جام ہے نہ حرم ساقی میرے میں پھانے میں
اشتركوا
نظر آتی ہے پیمانے میں تیری تصویر نظر آتی ہے پیمانے میں تیری تصویر نظر آتی ہے پیمانے میں تیری تصویر نظر آتی ہے تیری تصویر نظر آتی ہے پیمانے میں تیری تصویر نظر آتی ہے پیمانے میں ایک ہی جام نے دونوں کا بھرم کھول دیا ایک ہی جام نے دونوں کا بھرم کھول دیا رند مسجد میں رہے رند مسجد میں رہے شیخ جی میں خانے میں رند مسجد میں مسجد میں رہے شیخ جی میخانے میں مسجد میں رہے شیخ جی میخانے میں مسجد میں رہے رند مسجد میں رہے شیخ جی مسجد میں رہے جاگ جی میخانے میں مسجد میں رہے جاگ جی میخانے میں دفن کرنا دفن کرنا دفن کرنا تاکہ مٹی رہے تاکہ مٹی رہے میں خانے کی میں خانے میں تاکہ مٹی رہے میں خانے کی میں خانے میں تاکہ مٹی رہے میں خانے کی میں خانے میں تاکہ مٹی رہے میں خانے کی میں مٹی رہے میں خانے کی میخانے میں دفن کرنا میری میت کو میخانے میں دفن کرنا میری میت کو میخانے میں تاکہ مٹی رہے ایسی عبادت ہے حرام کون کہتا ہے جگر ایسی عبادت ہے حرام کون کہتا ہے جگر ایسی عبادت ہے حرام کون کہتا ہے جگر ایسی عبادت ہے حرام کون کہتا ہے
تیرا رخ ہے تیرے مصحف رخ کو اللہ رکھے یہ قرآن ہے ایمان لانے کے قابل یہ قرآن ہے ایمان لانے کے قابل سجدہ کر کے قدم یار پہ قربان ہونا سجدہ کر کے قدم یار پہ قربان ہونا یوں لکھا تھا میری قسمت میں مسلمان ہونا جس کا مذہب ہو فقط دید سنم یاد سنم وہ نہیں جانتا کافر یا مسلمان ہونا مکتبِ عشق سے واصف نے یہ پائی تعلیم سبحان اللہ مکتبِ عشق سے واصف نے یہ پائی تعلیم عین ایمان ہے رخِ یار پہ قربان ہونا سبحان اللہ کون کہتا ہے جگر ایسی عبادت ہے حرام آؤ سجدہ کریں آؤ سجدہ کریں اللہ کو میں خارے میں آؤ سجدہ کریں اللہ کو میں خارے میں آؤ سجدہ کریں اللہ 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 کو میں خانے میں آؤ سجدہ کریں اللہ کو میں خانے میں آؤ سجدہ کریں اللہ کو میں خانے میں آؤ سجدہ کریں تجلی روئے جانا کی تجلی روئے جانا کی صحیفہ شان قدرت کا سبحان اللہ کتاب حسن کا میں نے یہی عنوان رکھا ہے کتاب حسن کا میں نے یہی عنوان رکھا ہے وہ دونوں کونیاں ٹیکے ہیں وہ دونوں کونیاں ٹیکے ہیں اور چہرہ ہے ہاتھوں پر کوئی دیکھے تو سمجھے ریل پہ قرآن رکھا ہے کون کہتا ہے جگر ایسی عبادت حرام اللہ دا ہاتھ کدی نہیں کسی نے کیا اللہ دا ہاتھ کسی نے ویکھیا پاک اللہ فرماندا ہے 26 سفارے چ ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم سبحان اللہ فمن نقص فانما ينقص على نفسه ومن اوفى بما عهد عليه الله فسيؤتيه اجرا عظيما اللہ فرماتا ہے محمد کے ہاتھوں پہ بیعت ہونے والوں بیعت ہونے سے پہلے پہلے سوچ لو بیعت ہو کے پھر نہ جایا جی اللہ نے فرمایا نیچے والا ہاتھ
مصطفیٰ کا ہے اوپر والا میرا ہے دو میں ہاتھی حضور دنے اوپر والا بھی نیچے والا بھی اتے اللہ فرماتا ہے اوپر والا میرا ہاتھ ہے تے جڑا ہن حضور دے ہاتھ نو چومدا چومدا تے اونوں وچوں تے سبھے رب دا ہاتھ سبحان اللہ بھائی اونوں گوش رہ جاندی ہے جڑا رب دا ہاتھ ویکھ لوے اونوں پھر ہوشاں نہیں رہ جاندی ہے جڑا سرکار دا چہرہ ویکھ لے اونوں اللہ دا چہرہ دسے گا کیونکہ حضور دا چہرہ اللہ دا چہرہ ہے نبی کریم دا بولنا پاک اللہ دا بولنا ہے اے ساری نسبت ہو یاری رسولی اے جن اولیاء اللہ نے اے سارے حضور علیہ السلام دے عاشق نے تو نسبت کا رنگ چڑھتا ہے رانجا رانجا کر دی نہیں میں آپ ہی رانجا ہوئی سبحان اللہ کون کہتا ہے جگر ایسی عبادت ہے حرام آؤ سجدہ کریں آؤ سجدہ کریں اللہ کو جت ول یار اتی ول کعبہ میرا جت ول یار اتی ول کعبہ پاوے ویک کتاباں چارے عاشق سجدہ ات ول کر دے جت ول یار پیارے حاجی لوک مکے نوں جاندے تے اسی آنے آ تخت ہزارے میاں جان محمد اے جنا مکھ اپنے یار دا دچھڑا اے نہ کیتے ختم سپارے آو سجدہ کرے اللہ کو میں خانے میں آو سجدہ کرے اللہ کو میں خانے میں آو سجدہ کرے اللہ کو میں خانے میں آو سجدہ کرے جہاں دل ربا نے قدم دیے آؤ سجدہ کرے سجدہ کرے آؤ سجدہ کرے سجدہ کرے آؤ سجدہ کرے سجدہ کرے آؤ سجدہ
ताके मट्टी रहे ताके मट्टी रहे मैं खाने की बैठा I'm gonna get you.